شیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے وَضُعُوا الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ادعوا الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن اس آيات سے پچھلی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صفات حمیدہ بیان کیے گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صفات حمیدہ اس لیے بیان کیے گئے کہ مشرقین مکہ اور مکہ کے یہودی وہ کہتے تھے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے ہیں اس کے دین کے ماننے والے ہیں تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صفات حمیدہ بیان کر کے اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ جو ملت ابراہیمی تھا دین ابراہیمی تھا اس میں جو چیزیں حلال تھیں ان کو تم نے حرام کر دیا اور جن کو حرام کہا گیا ان کو تم نے حلال کیا ہوا ہے تو اس کا مقصد یہ ہے کہ تم ملت ابراہیمی پر بھی نہیں ہو اور ابراہیم علیہ السلام کی بات بھی نہیں ماننے والے جو ملت ابراہیمی پر ہے اور ان کی بات کو ماننے والے ہیں وہ ہیں آخری نبی عقائد و جہان صلی اللہ علیہ و وسلم وہ تو حضور ہیں جو آپ کو دعوت دے رہے ہیں کہ تم اس راستے پر آؤ اصل وہی راستہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اصل راستہ وہی ہے جس کی طرف آپ کو بلایا جا رہا ہے اللہ کے نبی بلا رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آمنہ کے در یتیم عاقد و جہان صلی اللہ علیہ وسلم جس راستے کی طرف آپ کو بلا رہے ہیں وہی راستہ تو ابراہیم علیہ السلام کا تھا جس راستے کو تم نے اختیار کیا ہوا ہے وہ راستہ ابراہیم علیہ السلام کا نہیں تھا یہ بتایا گیا پچھلی آیت میں اس آیت میں اس آیت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمایا جا رہا ہے کہ جو دعوت پہلے نبیوں نے دی انہوں نے بھی اس طرح دی آپ بھی اس طرح اس طریقے سے دعوت دینی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرما دیا گیا کہ دعوت دینے کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے اس میں تین چیزیں بیان کی گئی کہ ان لوگوں کو دعوت کیسے دینی ہے ان لوگوں کو تبلیغ کیسے کرنی ہے ادعو الى سبیل ربک کہ بلاؤ ان لوگوں کو اپنے رب کے راستے کی طرف ادعو الى سبیل ربک اپنے رب کے راستے کی طرف ان کو بلاؤ کیسے بلاؤ بالحکمت حکمت کے ساتھ حکمت سے مراد یہ ہے وہ اٹل مضامین وہ پختہ مضامین ان مضامین کو ایسی حکمت کی روشنی میں ان لوگوں کے سامنے پیش کریں کہ یہ شاید کے اس راستے کی طرف آ جائیں اور وہ مضامین جو اٹل مضامین ہیں مضبوط مضامین ہیں وہ کون سے ہیں توحید رسالت آخرت جی یہ اٹل مضامین ہے جی کہ توحید ہر نبی نے آ کر یہی کہا لا الہ الا اللہ لا جی لا الہ الا اللہ ہر نبی کا یہ کلمہ تھا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور ہر نبی نے یہ آ کر بتایا کہ بھائی مرنا ہے سب نے آخرت کا دن آنا ہے وہ حساب کتاب کا دن ہوگا وہ جزا کا دن ہوگا مرنے کے بعد حساب کتاب ہوگا ایسے زندگی نہیں گزاری جا رہی کہ بس کھائیں پیئیں اور پھر چلے جائیں ایسا نہیں ہوگا یوم آخرت آخرت کا دن یہ وہ مضمون ہے جو اٹل ہے توحید کا جو مضمون ہے یہ اٹل ہے اور رسالت کا جو سلسلہ ہے یہ بھی اٹل ہے تو اللہ نے فرمایا کہ آپ ان کو اس طرح دعوت دیں ایسی حکمت کے ساتھ کہ ان مضامین کو ایسی ایسی خوبصورت انداز کے ساتھ ان مضامین کو پیش کریں کہ شاید کہ یہ راہ راست پر آ جائے پہلا طریقہ حکمت والا دنائی والا اور دوسرا طریقہ یہ فرمایا کہ ولم عزت اور ان کو ایسے رقت آمیز ایسی دل سوزی اور نرم لہجے سے ان کو ایسے واقعات سنائیں جو سابقہ قوموں کے ہے کہ ان کے دل نرم ہو جائے اور آپ کی بات ان کے دل پر اثر کر جائے اور آپ کی بات ان کے دل میں بیٹھ جائے جب اثر کرے گی تو شاید کہ یہ پھر اللہ کے راستے پر آ جائے بلا سبیل ربی کا کہ پھر شاید کہ یہ اپنے رب کے راستے پر آ جائے یہ دوسرا طریقہ تیسرا طریقہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا وجا دل بلتی احسن پھر ایک جماعت ہمیشہ رہی ہے ابتدا سے آج تک ایک ایک جماعت یعنی ایک ذہن کے لوگ ایسے رہے ہیں جو ہمیشہ ہر بات میں کیا کرتے ہیں سوال کرتے ہیں ہر بات میں کوئی نہ کوئی ٹیڑھا پن نکالتے ہیں ہر بات پر ان کو کیا ہے اعتراض ہے تو اس کے لیے فرمایا وَجَادِلُهُمْ دل ہوں احسن پھر ان سے آپ بحث کریں بڑے احسن طریقے سے وجا جادل کا منع ہوتا ہے جھگڑا کرنا جھگڑا یعنی مراد یہاں سے بحث مراد ہے کہ ان کی جو گفتگو ہے جس پر وہ اعتراض کریں جس پر وہ سوال کریں اور ہمیشہ قومیں ایسے کرتی رہی ہیں اور مشرقین مکہ بھی ان کے بھی مختلف قسم کے سوالات ہوتے تھے ایسے سوال ہوتے تھے جو نہ کرنے کے ہوتے تھے وہ بھی کرتے تھے تو اللہ نے فرمایا کہ اے محبوب وجادلہم باللتی بلتی ہی احسن ان سے آپ بڑے احسن انداز میں اور نرم لہجے میں آپ ان سے ان کے سوالات کا جواب دیں ان سے بحث کریں اس رخ سے جس رخ سے وہ سوال کریں اس رخ سے جس سے وہ سوال کریں وہ علمی بحث کریں تو آپ علمی بحث میں ان کا جواب دیں کیونکہ مزاج لوگوں کے مختلف ہوتے ہیں کچھ لوگ پڑھے لکھے نہیں ہوتے علم کی بات نہیں کرتے وہ ایسے ہی مثالیں جو معاشرے میں اپنی طرف سے بنائی ہوتی ہیں ایسی مثالیں بھی پیش کرتے ہیں تو اللہ نے فرمایا اے محبوب آپ ان سے بحث کریں بلتی ہی احسن وہ بھی اچھے طریقے سے اس میں جھگڑا نہیں کرنا لڑائی نہیں کرنی اب یہ حکم امت محمدیہ کے لیے بھی ہے جو دعوت و تبلیغ کا کام کرتا ہو دعوت و تبلیغ کا کام کون کرتا ہے اللہ کے نبیوں کے جو نیب ہیں وہ کون ہیں علماء ہے اب جو اللہ کے نبی کے نیب علماء ہیں تو علماء کو بھی چاہیے کہ وہ کس طرح کس انداز میں لوگوں کو دعوت دیں اور وہ یہ تین طریقے جو اللہ نے بتائے ہیں اس کا لحاظ کرنا ہر عالم کے لیے ضروری ہے ہر دعوت دینے والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس چیز کا لحاظ کرے اگر وہ اس چیز کا لحاظ نہیں کرتا تو کل قیامت کے دن ان علماء سے پوچھا جائے گا اس لیے تو فرمایا کہ سب سے زیادہ سخت سب سے زیادہ مشکل جو حساب کتاب ہے وہ علماء کا ہے قیامت کے دن سب سے زیادہ سخت جو حساب کتاب ہے وہ علماء سے ہے کہ ان کی ذمہ داری بہت بڑی تھی وہ اس چیز سے کیوں ہٹ گئے جس چیز کو اللہ نے اپنے محبوب کے لیے بھی فرمایا اور امت کے لیے بھی فرمایا تو اس لیے تو اللہ نے قرآن کے اندر موس علیہ السلام کو فرمایا کہ فرعون کے پاس تو جا رہے ہو موسا علیہ السلام کو ہارون علیہ السلام کو اللہ نے فرمایا قولو لئی آپ جا کر ان سے بات کرنا گفتگو کرنا لیکن بڑے نرم انداز سے نرم انداز سے تو آج آج کل تو کوئی ایسا فرعون نہیں ہے تو آج کل پھر کیوں ایسے انداز سے بات کی جائے کسی کو ایسے انداز سے دعوت دی جائے جس سے وہ اپنی آدمی جو ہے جس کو دعوت دی جا رہی ہے وہ اپنی بے عزتی محسوس کرے ایسے انداز میں دعوت نہیں دینی چاہیے ایسے انداز میں بحث بھی نہیں کرنی چاہیے جس بحث میں جدال کا خطرہ ہو وہ بحث کرنی ہی نہیں چاہیے جس بحث میں لڑائی کا خطرہ ہو اور کسی کی دوسرے کی کیا کرنی ہو صرف انسالٹ کرنی ہو تو وہ بحث کرنی ہی نہیں چاہیے اس سے منع کیا گیا بلکہ ایسی بحث ہو اگر کسی کو نصیحت کرنی ہے آپ کو سنت کے عمل کا پتہ ہے کہ آپ جانتے ہیں آپ دوسرے کو دیکھتے ہیں کہ یہ سنت پر عمل نہیں کر رہا تو اس کا طریقہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھتے تھے کسی میں کوئی اس طرح کی خامی تو آپ مطلقاً مجمع میں آپ اس موضوع پر بات کرتے کسی کو کسی کا نام لے کر بات نہ کرتے تاکہ اس کو محسوس نہ ہو اور جس کے اندر خامی ہوتی وہ سارے مجمع سن کر جو جس کے اندر خامی ہوتی وہ اپنی خامی کو خود دور کرتا وہ سمجھتا کہ یہ غلطی تو میرے میرے اندر ہے اگر کسی کو نصیحت کرنی ہو کسی کے اندر ایسی خامی پئی جاتی ہے تو بجائے مجمعہ کے آپ اکیلے تنہائی میں اس سے بیٹھ کر وہ بھی اچھے انداز سے اگر وہ اس کو برا محسوس نہ کرے تو پھر اس سے آپ بات کرو اس کا مقصد یہی ہے مئ عزت الحسنہ کہ احسن انداز سے نصیحت کی جائے ایسی نصیحت جس میں دل آزاری ہو ایسی نصیحت جس میں حتک امیز بات ہو ایسی نصیحت اثر نہیں کرے گی یہ تو اللہ کے نبیوں کو فرمایا گیا میری اور آپ کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے آج کل جو بھی دعوت اگر کوئی دیتا ہے جی دین اسلام کی مسلمان دوسرے کو دوسرے مسلمان کو وہ بھی احسن انداز سے ان تین چیزوں کا خاص خیال رکھے ان تین چیزوں کا معزت الحسنہ بالحکمہ وجادِ بالتیہ اور اس میں ایک بات میں کرتا چلوں جس طرح کہ ہمارے تبلیغی جماعت کے حضرات کسی کے پاس جا کر بیٹھ جاتے ہیں بس اب نکلو اور وہ ماندہ ہو جاتا ہے یعنی کہ اس کو مجبور کیا جاتا ہے یہ مجبور نہ کیا جائے کسی کو اس طرح مجبور نہ کیا جائے پہلے اس کے حالات کو دیکھو پہلے اس کے مسائل کو دیکھو اور پھر دو تین چار ساتھی جا کر بیٹھ جانا اور اس کو مجبور کرنا چلو اب ہمارے ساتھ اس طرح بھی نہیں کرنا چاہیے اس لیے کہ یہ دعوت جو ہے یہ اس سنت طریقے سے پھر ہٹ کر ہوگی اور جو سنت طریقے سے دعوت ہٹ کر ہوگی تو اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا کسی کو مجبور نہ کیا جائے کیونکہ اسلام میں جبر بھی نہیں ہے اور اسلام میں کسی کے عزت نفس کو مجرو کرنا بھی جائز نہیں ہے اب وہ دیکھتے یار یہ چار بندے آگے میرے پاس اب میں انکار کرتا ہوں تو یہ بھی کہیں گے کہ یار عجیب بندہ ہے ہم چار بندے اس کے گھر پہ گئے اور ہم میں سے کسی ایک کی بات نہیں مانی اس طرح نہ کیا جائے مجبور نہ کیا جائے اور ماندہ کر کے کسی کو نکالنا یہ بھی اچھا نہیں ہوتا تو اللہ نے فرمایا کہ وجا دلحم بلتی یا احسن آپ ان سے بحث کریں آسن طریقے سے انََ رب کا ہوا عالم و بیمن ذلّع سبیلی بےشک آپ کا رب وہ خوب جانتا ہے کہ کون جو ہے وہ سیدھے راستے پر ہے وہ ہوا عالم بالمحتین کون ہے جو سیدھے راستے پر ہے وہ ہوا عالم بمن بیمن ذلّعن سبیلی اور کون ہے جو غلط راستے پر ہے اللہ خوب جانتا ہے جو گمراہ ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے جو ہدایت پر ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے آپ اس طریقے سے لوگوں کو دعوت دیں یہ رسالت کا مقصد بیان کیا گیا ہے جی رسالت کا مقصد بیان کیا گیا رسالت کا مقصد کیا تھا دعوت دینا تھا لوگوں کو دعوت دینا تھا اور وہ دعوت اس طریقے سے وَإِنَ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا اگر اگر آپ نے بدلہ لینا ہو فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوْقِبْتُمْ بِ پھر بدلہ لو اسی طریقے سے جس طریقے سے آپ کے ساتھ برتاؤ کیا گیا فَعَاقَبْتُمْ بِمِثْلِهِ ہی جس طرح آپ کے ساتھ برتاؤ کیا گیا ہے پھر بدلہ بھی اسی طرح لو بدلہ لینا بھی جائز ہے شریعت میں بدلہ لینا جائز ہے شریعت میں کہ آپ کے ساتھ زیادتی کی کسی نے تو آپ اس کا بدلہ لے سکتے ہیں شریعت میں جائز ہے لیکن آگے یہ بتایا گیا والا انصبر تم اگر آپ بدلہ لینے کی بجائے صبر کر لیں معاف کر دیں خیر الصابرین تو یہ بہتر ہے صبر کرنے والوں کے لیے یہ بہتر ہے صبر کرنے والوں کیوں اس لیے کہ بدلے میں بھی انسان ظالم بن جاتا ہے بدلہ لینے میں کیوں جب بدلہ لے رہا ہوتا ہے اس وقت جوش انتقام ہوتا ہے جوش انتقام جوش انتقام میں وہ حد سے بڑھ جاتا ہے جتنی اس سے زیادتی ہوئی اس کے ساتھ وہ دوسرے کے ساتھ بدلہ لینے میں وہ زیادتی اس سے بھی کر آگے جاتا ہے حد سے بڑھ جاتا ہے اس کے اندر کیونکہ وہ انتقام کی کیا ہوتا ہے جوش ہوتا ہے اس جوش کی وجہ سے جب بدلہ لیا جاتا ہے تو وہ بدلہ لینے میں حد سے بڑھ جاتا ہے جب حد سے بڑھ گیا تو لینے کے دینے پڑ گئے ہاں جی لینے کے دینے پڑ گئے تو اس سے بہتر یہی تھا کہ صبر کر لیتا تو پھر لینے والا تو ہوتا لینے والا تو ہوتا صبر پر پھر اللہ اجر بھی دیتا جب انتقام لے لیا تو پھر اجر تو نہ ہوا صبر اگر کر جائیں کوئی زیادتی کرتا ہے کوئی حق آپ کا کوئی تکلیف دیتا ہے آپ کو ہاں جی کسی معاملے میں تو آپ نے فرمایا کہ اب صبر کر لو تو وہ اس سے بہت زیادہ بہتر ہے بدلہ لینے سے بدلہ لینے سے صبر بہت بڑی چیز ہے وصبر وما صبر ہو صبر کر لو ہاں جی صبر کر لو اور جو صبر لوگ کرتے ہیں نا یہ بھی توفیق اللہ کی طرف سے ہوتی ہے وما صبر کا اللہ بلہ اللہ نے فرمایا آپ جو صبر کرتے ہیں یہ صبر بھی اللہ کی توفیق سے ہے لوگ جتنی ستا رہے ہیں مشرقین مکہ جتنی بھی آپ کے ساتھ جو اخلاق اخلاقی برتاؤ کر رہے ہیں ہاں جی حد سے بڑھ رہے ہیں اور آپ کیا کر رہے ہیں صبر کر رہے ہیں ہر تکلیف پر تو یہ صبر کرنا بھی کس کی توفیق سے ہے اللہ کی وَمَا سَبْرُكَ إِلَّا کا اللہ کی توفیق سے آپ یہ صبر کر رہے ہیں ہاں جی ہر نیکی کا کام جو انسان کرتا ہے یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے اس میں انسان کو فخر نہیں کرنا چاہیے ہاں جی کو پرہیزگار کو نیکوکار کو وہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے توفیق دی نیکی کرنے کی اللہ نے توفیق دی صبر کرنے کی یہ توفیق اللہ کی طرف سے ہے تو اس لیے فرمایا کہ صبر جو ہے صبر کرو اور جو آپ صبر کرتے ہیں وہ بھی اللہ کی توفیق سے ہے ولا تحزن علیہم اور آپ ان پر غم نہ کھائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا کہ آپ ان پر غم نہ کھائیں جن کے حق میں ہدایت ہے اللہ ان کو ہدایت دے گا آپ دعوت دیں جن کے حق میں ہدایت ہے اللہ ان کو ہدایت دے گا جن کے حق میں ہدایت نہیں ہاں جی وہ گمرہی پہ رہے گا اور وہ اللہ کے علم میں ہے کہ کون گمرہی پر رہے گا کون گمرہی پہ رہے گا لیکن آپ نے ان تین اصولوں کو نہیں چھوڑنا جو پیچھے اصول بیان کیے گئے دعوت کے جیسا کہ اللہ کو معلوم تھا کہ فرعون سرکش ہے یہ مرنت دم تک جو ہے سیدھے راستے پر نہیں آئے گا اللہ کو علم تھا لیکن اللہ کو علم ہونے کے باوجود اللہ کے علم میں ہونے کے باوجود اللہ نے موسا اور ہارون سے یہ کہا کہ جاؤ ان سے بات کرو لیکن نرمی سے کرو حالانکہ اللہ کے علم میں تھا کہ وہ سرکش ہے ہاں جی آخری دم تک ہدایت پر نہیں آئے گا لیکن اللہ نے اصول جو بیان کیا دعوت کا کہ آپ نے جا کر کیا کرنا ہے نرمی سے ہاں جی معزت الحسنہ ہاں جی ایسے نرمی سے بات کر لی تو اصول سے نہیں ہٹنا باقی ہدایت کس کے ہاتھ میں ہے اللہ کے ہاتھ جو ہدایت پر آئے گا وہ بھی اللہ کو علم ہے جو گمراہ رہے گا بھٹکا رہے گا وہ بھی اللہ جانتے ہیں باقی آپ ان پر غم نہ کھائیں ولا تقفی ضعیقم مما یم قرون اور نہ آپ تنگی میں رہیں اس چیز کے جو یہ جو تقریب کاریاں کرتے ہیں مشرقین مما یم کرو آپ کو اللہ نے فرمایا نا پیچھے ایک پیچھے بھی گزرا ہے کہ آپ کا دل تنگ ہوتا ہے ان کی باتوں سے ہاں جی آپ کا دل تنگ ہوتا ہے ان کی باتوں سے کہ یہ ایسے ایسی باتیں کرتے ہیں ایسے ایسے سوال کرتے ہیں جس سے آپ کو تکلیف ہوتی ہے تو اللہ نے فرمایا آپ اس تکلیف کو برداشت کریں صبر کریں آپ تنگ نہ ہوں ہاں جی اللہ تعالیٰ جو ہے ان اللہ معذینت کو بے شک اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں جو اللہ کے احکامات کو مانتے ہیں اللہ ان کے ساتھ ہے اللہ ان کے ساتھ نہیں ہے یہ جتنی بھی تدبیریں کر رہے ہیں یہ و فریب جتنی بھی کر رہے ہیں اللہ ان کا ساتھ نہیں دے گا یہ آخر میں ناکام ہے اللہ کن کے ساتھ ہے انَ اللہ مزین اللہ نیک لوگوں کے ساتھ متقین کے ساتھ ہے پرہیزگاروں کے ساتھ ہے ولزین محسنون اللہ جو ہے احسان کرنے والوں کے ساتھ ہے اللہ محسنین کے ساتھ ہے جی اللہ نیکی کے کام کرنے والوں کے ساتھ ہے محسنین نیک کردار ادا کرنے والوں کے ساتھ ہے اللہ تعالیٰ اللہ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ سے ڈرتے ہیں ہر معاملے میں جو اللہ کی بات کو مانتے ہیں اللہ ان کے ساتھ ہے آپ ان اصولوں کو یاد رکھیں یہ اصول جو جو بیان کیے گئے یہ امت محمدیہ کے لیے بھی ہے کیونکہ اب دعوت دینا کس کا کام ہے امت کے ذمہ ہے اور امت کو چاہیے کہ جب ایک دوسرے کو دعوت دیں تو اس طریقے سے دعوت دیں کہ ولمز الحسنا وجادلہم باللتی بلتی آسن>, بِلَّتِ آسن جو ہے یہ علماء کا کام ہے کہ علمی دلائل براہین ہاں جی علمی دلائل دینا یہ ان کا کام ہے وہ اس بحث میں کسی کے ساتھ بحث نہ کریں اور اس میں جو ہے وہ حکمت اور معزت الحسنہ ایسے ایسے واقعات جس میں رقت ہو جس میں ڈر اور خوف ہو تاکہ وہ اس سے ڈر کر وہ سیدھے راستے پر آ جائے ایسے ایسے واقعات بیان کیے جائیں اور حکمت و دانائی کے ساتھ اور ایسے دلیل براہین اور جو قرآن کے اندر مثالیں بیان کی گئی ہیں وہ مثالیں بیان کر کے دعوت دی جائے إن شاء الله يسورة النحل ختم ہو